أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو اس ویڈیو میں میں آپ کو لیت مشین کے مطلب بتاؤں گا کہ میرے پاس ایک مشین جو میرے سامنے مشین ہے خراب مشین, اور اس سے پہلی ویڈیو میں میں نے تھریٹکلی لیت مشین کے مطلب بتایا ہے. اگر آپ لیت مشین کے مطلب معلومات حاصل کرنا چاہتے ہو تو میری آپ ویڈیو ڈال کے دیکھیے گا, تو میری ویڈیو دیکھیں اور اس میں میں آپ کو ایک ایک حصے کے مطلب بتاؤں گا. اب دیکھیے میرے پاس لیت مشین موجود ہے, اس کے مین پارٹ کے اوپر میں پہلے گفتگو کروں گا, مین پارٹ کون کون سے ہیں اس کے مطلب میں آپ کو بتاؤں گا. یہ والا حصہ, یہ جو لیت مشین کا جو یہ والا حصہ ہے نیچے, یہ سارا اس کو ہیڈ اسٹاک کہا جاتا ہے, اس کو ہیڈ اسٹاک کہا جاتا ہے. پچھلی ویڈیو میں میں نے تھریٹکلی بتایا تھا, اب میں پریکٹیکلی بتا رہا ہوں. یہ والا حصہ جو سارا ہے, یہ مشین کا آپ کو جو نظر آ رہا ہے, اس میں یہ سارے گیئرس وغیرہ لگے ہوتے ہیں, سارا میکینزم لگا ہوتا ہے. یہ والا حصہ اس کا, یہ اس کو کیا کہتے ہیں, ہیڈ اسٹاک, یہ ہیڈ اسٹاک ہوتا ہے. اور یہ والا حصہ جو آپ کو جو نظر آ رہا ہے, اس کو ٹیل اسٹاک کہا جاتا ہے. اس کا ان کے فنکشن میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اس ویڈیو میں جسٹ میں نے آپ کو اس کے پارٹس کو نظر آنا ہے. یہ والا حصہ, یہ اس کا ٹیل اسٹاک ہوتا ہے, یہ والا حصہ اس کا ٹیل اسٹاک ہوتا ہے. اور یہ والا حصہ, یہ جو آگے پیچھے سلائڈ کر رہا ہے, اس کو کیریج کہا جاتا ہے. یہ کیریج کہتے ہیں, کیریج کہتے ہیں کیونکہ اس کے اوپر ٹول باندھتے ہیں اور ٹول کے ذریعے سے ورک پیس ڈرائیو کی جاتی ہے, اس کا اس کو کیریج کہتے ہیں. اور یہ والا حصہ اس کو بیڈ کہا جاتا ہے. یہ والا حصہ جو ہے آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ اس کا بیڈ ہے جس کے اوپر کیریج سلائڈ کر رہا ہے. پھر یہ والا حصہ بیڈ ہے, اس والے حصے کو بیڈ کہا جاتا ہے. اب یہ جو ویلز لگے ہوئے, یہ والے ویلز ہیں جن کے مطلب میں نے بتایا تھا. دیکھو اس ویل کو میں گھما رہا ہوں تو یہ کراس لائٹ, یعنی کہ اس طرف جو کیریج ہے وہ آگے پیچھے حرکت کر رہا ہے, دائیں اور بائیں. اب یہ والا حصہ جب اس کو میں حرکت دے رہا ہوں تو ٹول آگے پیچھے کراس لائٹ میں حرکت کر رہا ہے. یہ دیکھیں آپ, کیونکہ اس کے اوپر ٹول پوسٹ لگا ہوا. تو دوستوں دیکھیں اس ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا ہے اس کے مین پارٹ, پھر میں ایکسپلین کر دوں کر دیتا ہوں ایک مرتبہ. یہ والا حصہ اس کو ہم ہیڈ اسٹاک کہتے ہیں, اس کو ٹیل اسٹاک کہتے ہیں. یہ والا اس کو کیریج کہا جاتا ہے, یہ بیڈ ہوتا ہے. اور یہ والا جو کیریج ہے, کیریج کی یہ سامنے والا حصہ ہوتا ہے, اس کو ایپرن کہا جاتا ہے جس کے اوپر ویلز لگے ہوتے ہیں. اور اس کے ذریعے سے کیریج کو آگے پیچھے دائیں بائیں حرکت دی جاتی ہے, اور اس کے ذریعے کراس لائٹ کے ذریعے سے ٹول آگے اور پیچھے کی طرف حرکت کرتا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو ان کے مختلف فنکشن بتاؤں گا. تو اس طرح کا معلومات حاصل کرنے کے لیے میرے چینل جی ایم ٹیکنالوجی کو سبسکرائب کرتے ہیں, کرتے رہیں. اللہ حافظ.